جاے بڑ خوبصورت، مگر ہل ایریا، ہل ایریا اس منچ چھ بسان تو اس با ایم خاطر بدلاو کہ اس گوس ٹورسٹ اگر یت تو تات گوس کوم گس تو ڈیولپمنٹ گس تو اس گس بے چھ اس روڈ کی بے تو تے 500 ہے حالت کیا تو اس سٹھا شکر گزار گورنمنٹ کی گورنمنٹ کا یہ چیز اس کو نظر اس کو مشکلات واری ہے گوڑی تھی چھ اس ٹورزم کو اس بڑ ونیت کہ گورنمنٹ کر اسے تاو دویم چھ پاور اس تھوڑا بہت بھی اس پرابلم روڈ تشن اس نہیں صحیح کی بڑ پائی ترایا وس روڈ کی جناب علی زمین ترایا زمیندارو اس تک می پین سی گورنمنٹ گمس کی 2014 پہ چھ لڑا مکان تھی اس ترمی جناب پونس تور نہ اسی کن اس من گورنمنٹ سے اپیل کر کہ سن مسائل اس گورنمنٹ تھائیں بہت تمل تھی بڑ بار پرابلم اسن مے پانس اخ کنال تھی ابھی زمین کی یہ غریب علاقہ ہے یہ پہاڑی علاقہ ہے ہم پچھڑے ہوئے لوگ ہیں ہمارا یہاں پر سنوائی نہیں ہوتا ہے کہ ہم کہیں آفس میں بھی جائیں گے تو ہم لوگوں کو پیچھے ہی دھکیلتے ہیں تو ہم گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ کم سے کم پہاڑی علاقوں پر تھوڑا توجہ دیں کہ یہ پچھڑے ہوئے لوگ ہیں ابھی بھی یہ جنگل جنگلوں کی طرح رہتے ہیں جیسا ان کا پہلا رہن سہن پڑھائی نہیں ہے بالکل کم ایجوکیشن ہے یہاں پر پڑھ نہیں سکتے ہیں بے روزگاری ہے سب سے زیادہ مسئلہ بے روزگاری کا ہے مزدوری بھی یہاں نہیں ملتی ہے